अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग अपने अपने घरों में अपनी अपनी जगहों पे अल्लाह पाक की रहमतों में होंगे। अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमत नाज़िल फरमाए। दोस्तों आज हम लोग लाहौर आए हुए हैं। लाहौर अलोहा के नाम से हमने सेटअप लगाया है, जिसमें डिटर्जेंट पाउडर, डिश वॉश, अलोहा ब्लीच, अलोहा स्वीप और अलोहा हार्पिक के नाम से बच्चों ने काम शुरू किया है। सबसे जरूरी बात जो कहने वाली वो ये है कि छोटे छोटे बच्चे हैं जिन्होंने ये काम शुरू किया है, 22-22, 23-23, 24-24 साल के बच्चे हैं। आप इनके लिए दुआ कीजिएगा, हम सब आपके लिए दुआ करेंगे। अल्लाह पाक इन्हें अपने मकासद में कामयाब करें और अल्लाह पाक इन्हें हलाल वसील इज़्ज़त अता फरमाए। अल्लाह पाक इनकी जितनी भी महरूमियाँ हैं इस कारोबार से वो दूर फरमाएं। अच्छा दोस्तों, ये है कि आज हमने लाहौर में ये सेटअप लगा दिया है अल्हम्दुलिल्लाह। कुछ चीज़ें इनकी आनी बाकी हैं, बॉटल्स अभी नहीं आई। इन्होंने अलोहा के नाम से अलोहा वॉशिंग पाउडर जो 1 kg का डिब्बा है गद्दे का, और अलोहा वॉशिंग पाउडर जो है 1/2 kg में काम कर रहे हैं, वो भी डिब्बा है गद्दे का। इसी तरह इन्होंने अलोहा जो है हार्पिक शुरू किया है, अलोहा स्वीप शुरू किया है, अलोहा इनका है डिश वॉश और अलोहा इनका ब्लीच है। अच्छा दोस्तों, कहने की बात यह है कि मेरे साथ खड़े हैं राउफ भाई, इन्होंने काम शुरू किया है। बहुत छोटा सा बच्चा है, साथ डॉक्टर अमार है, मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं और बच्चों की तरह हैं। साथ इनके भाई हैं राउफ के ताहिर। इनसे हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन भी करेंगे, साथ साथ आपके साथ बातें भी करेंगे और साथ साथ आपको बताते भी जाएंगे। आज हमने बैच निकाला है अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत क्लास की चीज़ बनी है। अल्लाह पाक का शुक्र है, अल्लाह पाक इज्जतें देने वाले हैं। अल्लाह पाक हम सबको आप इज्जतें दें और हलाल वसील रिज़्क़ दें। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? ऊंचा बोलेंगे फोन पर। ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है आपके साथ लगा करके। और ये जो है ये क्या शुरू की है? अलोहा वॉशिंग पाउडर है। हाँ, पूरा नाम लेना, ये शुरू नहीं करना हमने। अलोहा वॉशिंग पाउडर। अच्छा, इससे पहले रऊफ आपने थोड़ा थोड़ा सामान मंगाया था तजर्बाती तौर पे सामान मंगवाया था हमने आपकी वीडियो देखी यूट्यूब पे हमारे घर वालों ने, तो हमने रब्ता किया आपसे। फिर आपने हमें इस कारोबार के बारे में बताया। फिर हमने एक्सपेरिमेंट के लिए जो है ना थोड़ा बहुत सामान मंगाया ताकि जो है ना हमें अंदाज़ा हो, तजर्बा हो इस बारे में। फिर हमने जो है आपसे ही पैकेट मंगाए, आपकी ही कंपनी के क्यू पावर के। फिर हमने उनको जो है ना छोटा मोटा काम करके उसको फिर सेल किया अपने मार्केट में, जो है अपने आस पास जो घर थे। हमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला वहाँ से। फिर हमने सोचा कि हम इसको जो है ना एक अच्छे लेवल पे करने की, वहाँ से हौसला पैदा हुआ कि जब घरों में बिकना शुरू हो गया, फिर लोग खुद कहने लगे कि ये आप अपना प्रोडक्ट हमें दें। फिर वहाँ से हमारा हौसला पैदा हुआ। फिर हमने जो है ना ये काम आप मुझे पहले अपनी एजुकेशन मैंने एफएस इंजीनियरिंग की है, उसके बाद इंजीनियर है जी, टेक्निकल इंस्टीट्यूट से वो भी डिप्लोमा भी किए हैं 2-3 साल के सेफ्टी इंजीनियरिंग में। इंजीनियर है, जॉब नहीं की, बिजनेस करना था। बिजनेस क्यों करना था कि जॉब खानदान पालती है और बिजनेस कारोबार नस्लें पालता है। बहुत अच्छे टाइम पे बहुत अच्छा फैसला। आज ये बच्चे लगेंगे ना जी, जब ये हमारी उम्र में चले जाएंगे ये कामयाब बिजनेसमैन इंशाअल्लाह होंगे। अच्छा, जब आपने ये फॉर्मुलेशन ली मुझसे तो क्या सोच के ली थी कि पता नहीं कितना ना होना की होना है? नहीं ऐसा वैसा कुछ बस ट्राई करना था, एक नया तजुर्बा था, वो ट्राई करना था बस हमने उस। लेकिन जब हमने ट्राई किया तो हमें घर के जो इस्तेमाल है, पहले हमने खुद घर में एक्सपेरिमेंट किया तो उसका हमें बहुत अच्छा रिजल्ट मिला। फिर हमने उसके बाद जो है ना अपने जो है ना आसपास जो घर थे उधर वहाँ पर हमने जो है देना शुरू किया और वहाँ से भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आना शुरू हुआ। फिर हमने जो है ना ये आगे शुरू किया। अच्छा, इन्होंने जब शुरू में तजर्बाती तौर पे मैंने इनको फार्मूलेशन भेजी, मुझे नहीं था पता कि ये करें, क्योंकि इनकी मदर ने मेरे साथ रब्ता किया था, इनके फादर ने रब्ता किया था। ये तो बहुत बाद में आया हमारे पास। तो इस तरह हुआ था कि जब बाजी ने हमारे साथ रब्ता किया तो उन्होंने पूछा भाई कैसा बनेगा। मैं कहती इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह पाक बहुत अच्छा रिजल्ट देंगे, और वही हुआ। फिर ये सारे मेरे पास गोजरा आए, वहाँ आके इन्होंने डिस्कस की, फिर मशीनें वगैरह और बाकी चीज़ें जो थी इन्होंने ख़रीदी हमसे, और आज हम अल्हम्दुलिल्लाह इनके सेटअप पे खड़े हैं और आज हमने इनका सेटअप चला दिया है। इनका जो छोटा भाई है वो है ताहिर। ताहिर कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र। अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा फील हो रहा है? बहुत अच्छा फील हो रहा है। तो
تو سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ یہاں پر ہمارے لیے آئے، اتنی دور آئے، ہمارے لیے اتنا کچھ کیا. نہیں بیٹا یہ تو آپ کی محبت ہے، آپ لوگوں نے کھانا بڑا اچھا کھلایا آج. نہیں اچھا آپ کی ایجوکیشن میں کیا ہے؟ آرکیٹیکچرل ڈیزائنر ہوں. تو یہ ڈیزائنر ہے جی، آرکیٹیکچر ڈیزائنر. اچھا تو لیکن اس کام کو دیکھ کے مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ جاب سے بہتر انسان اپنا بزنس کرے، اپنے بزنس کو آگے لے کے جائے. اپنے بھائی کا بھی ساتھ دوں گا، خود بھی انشاءاللہ اس کام میں آگے لے کے جاؤں گا اس کام کو. تو انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا. انشاءاللہ اللہ بہت بہتر کریں گے. اور کیونکہ آپ بچے ہیں، آپ نے آج یہ کام شروع کر لیا ہے، آنے والے وقت کے لیے انشاءاللہ العزیز آپ ایک طاقتور ترین بزنس مین بن سکتے ہیں. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، جو بیٹھ کے ہم لوگ ڈسکس کر رہے تھے، ڈھیڑ بن کے لگنا ہے. آپ کے فادر بھی بزنس مین ہیں، ٹھیک ہے، انہوں نے بھی نقصانات اٹھائے، لیکن آج ان کے پاس ٹائم نہیں ہے. ماشاءاللہ بہت اچھا بزنس ہے ان کا. آپ اپنے طور پہ کرنا چاہ رہے ہیں، اور اپنے طور پہ کرنے کا مقصد بھی یہ کہ انہوں نے جتنی مشکلات گزاری ہیں نا، اگر اتنی مشکلات آپ پہ آ جائیں آپ نے ہٹنا نہیں. ٹھیک ہے. ہمارے ساتھ کھڑے ہیں ڈاکٹر عمار، جو میرے بہت اچھے دوست، بالکل بچوں جیسے ہیں. عمار کیسے ہو؟ الحمدللہ شہزاد بھائی، آپ سنائیں. الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. کیسا لگ رہا ہے آپ کے شہر میں ہم آئے ہوئے ہیں؟ شہزاد بھائی گوجرا سے ہمارے شہر آئے ہیں، تو ان کو ویلکم کیا ہم نے یہاں پہ. انہوں نے روف بھائی کے لیے سیٹ اپ جو ہے لگایا ہے، بڑی خوشی ہوئی ہے دیکھ کے. یہ تقریباً پورے پنجاب میں ہر شہر میں جاتے ہیں، لوگوں کا جو ہے نا وہ روزگار کا دینے والی ذات تو اللہ کی ہے، لیکن یہ وسیلہ بنتے ہیں. فارمولیشن تیار کرتے ہیں، مشینری ہے، باکسز ہیں، را مٹیریل سے لے کے ہر یہاں تک کہ ٹریننگ بھی پرووائڈ کرتے ہیں کہ چیز کو بنانا کس طرح. اور اس کے بعد مین چیز ہے اس کو مارکیٹ کرنا، بازار میں پہنچانا. وہاں تک مطلب شروع سے لے کے اینڈ تک سٹیپ بائی سٹیپ شہزاد بھائی جو ہے نا سارا ڈیٹیل سے جو وہ بندے کو لے کے چلتے ہیں انگلی پکڑ کے. تو اللہ تعالیٰ ان کے وسیلے سے کافی لوگوں کا جو ہے روزگار چل رہا ہے. ان بھائیوں کا بھی کام انہوں نے شروع کروایا آج لاہور میں. کچھ دن پہلے یہ پشاور میں تھے، آباد آباد میں تھے. تو انشاءاللہ لاہور کی مارکیٹ بھی یہ کور کیپچر کرنے جا رہے ہیں. تو امید ہے کہ اچھا رزلٹ آئے گا انشاءاللہ. اچھا دوستو، باتیں ہو گئی، ساری رات باتیں کرتے رہیں گے. صرف یہ ہے کہ ان بچوں نے ہمت کی ہے، ٹھیک ہے. ہم نے ان کے حوصلے پست نہیں کرنے. جس نے بھی لاہور اور اس کے گرد و نواح میں اچھا ڈٹرجنٹ پاؤڈر ود وارنٹی، منی بیک وارنٹی، الوہا ڈٹرجنٹ پاؤڈر، الوہا اپنا ڈش واش، الوہا ہارپک، الوہا سویپ اور الوہا بلیچ، گرد و نواح میں جس نے بھی اچھی کوالٹی کا لینا ہو اور رعوف اور طاہر کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ان کا حوصلہ بڑھائیے گا، ان کو ساتھ لے کے چلیے گا. میری ایک بری عادت وہ یہ ہے کہ جب تک بندہ چلنا شروع نہیں ہوتا میں اس کی جان نہیں چھوڑتا. ان کو جب جب میری ضرورت پڑے گی میں حاضر ہوں گا. میں آپ کا بھی فون، آپ کی بھی کالز، آپ کے بھی میسیجز، آپ کے بھی واٹس ایپ سب کا الحمدللہ جواب دیتا ہوں. جو رہ جاتے ہیں انہیں ذرا دیر سے دے دیتا ہوں، کیونکہ مصروفیت کچھ ایسی ہے. بس کوشش ہوتی ہے کہ سب کو رپلائی کروں. اس کے لیے ان کے پروڈکٹ کو استعمال کرنے کے لیے روف اور طاہر اپنا ٹیلی فون نمبر چھوڑ رہے ہیں. آپ ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. روف اپنا 03000324464969. روف طیب. آہستہ آہستہ ذرا دوبارہ بتائیے گا. 032044464969. طاہر آپ بتائیے گا. جی میرا نمبر ہے 0322466052. اس پہ واٹس ایپ بھی ہے اور میرا دوسرا نمبر بھی یہی ہے. دوبارہ ایک دفعہ ریپیٹ کریں. 0322466052. اچھا دوستو، یہ تو ہو گئی ڈٹرجنٹ اور لیکوڈز کے بارے میں. ٹھیک ہے. ہمارے پاس آج ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں، ویٹرنری ڈاکٹر ہیں. جب میں نے قربانی پہ وہ کوئی بیڑا لیا تو بیمار ہو گیا، میں فٹافٹ کال کی ہمارے یار بیڑا بیمار ہو گیا. انہوں نے فٹافٹ ٹیکے 2 بتائے، ماشاء اللہ ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر صاحب کا نمبر اس لیے آج زبردستی دے رہا ہوں، جس کو کوئی جان میں بیمار ہو فری آف کاسٹ بغیر کسی فیس کے آپ مشورہ لے سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب نمبر دیجیے گا. میرا نمبر ہے جی، فون نمبر اسی کے اوپر واٹس ایپ بھی ہے. 0303252961. ڈیری کے ریلیٹڈ، پیٹس کے ریلیٹڈ، پولٹری کے ریلیٹڈ، لائف اسٹاک کے ریلیٹڈ اور کوئی بھی ویٹرنری کے کوئی مسائل ہو فری آف کاسٹ شہزاد بھائی نے کہہ دیا تو انشاءاللہ تعالیٰ پورے پاکستان سے جہاں سے مرضی کال کریں آپ کو مکمل جو ہے نا وہ رہنمائی دی جائے گی اور ہر قسم کا آپ کا مسئلہ اپنا سمجھ کے حل کیا جائے گا. اچھا جی، یہ ہمارے دوست تھے. اب یہ ہے
کہ ہم نے ایک اور چھوٹا سا میں پودا نے کہا لگا وہ دیا ویڈیو بنا رہے ہیں. اللہ کرے کہ ہم لوگ اس پودے کو ایک بہترین پھلدار درخت دیکھیں. آپ دعا کریں, ہم آپ کے لیے دعا کریں گے. ہم ایک دوسرے کے ساتھ چین سے چین ملا کے, ہاتھ سے ہاتھ ملا کے چلتے رہیں گے. صرف مقصد کام کرنا اور کرانا ہے. آپ لوگ کام کریں. خوشی اس وقت ہوتی ہے جب آپ کا کام چل پڑتا ہے. ٹھیک ہے, میں نے جو کمانا تھا مشینوں میں سے کما لیا, میں نے جو لینا تھا لے لیا. اب آگے جب آپ اپنا کام کریں گے نا جی, جب آپ آگے جائیں گے, ترقی کریں گے, مجھے بہت خوشی ہوگی. پاکستان زندہ باد, پاک فوج پائندہ باد.